बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन अवान और आप देख रहे हैं न्यूज़ विद एहसन। खबर जो सबसे अहम, सबसे बड़ी और शायद इस सदी की सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जंग है वो मुकम्मल बाकायदा तौर पर ख़त्म हो रही है और अमेरिका और ईरान के दरमियान एक डील तय पा रही है, एक MOU तय पा रहा है इस महीने की 19 तारीख को। और इस पूरी प्रोसेस को करवाने में जिस मुल्क ने कलीदी किरदार अदा किया है वो है पाकिस्तान। और इस जंग में अमेरिका, ईरान और इसराइल की जंग में अगर कोई फातेह बनकर सामने आया सफारती सतह पर तो वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, जिसकी सॉफ्ट पावर ने नहायत अहम तरीन आलमी मामलात में ज़ीरक किरदार अदा करते हुए एक जानिब दुनिया को तीसरी आलमी जंग से बचाया और उसके दहाने से वापस मोड़ा, और दूसरी जानिब मशरक़ वस्ता में मुस्लिम ममालिक को बाहमी जंगो जदल से भी बाज रखने में कामयाब रहे। और इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर का तूती बोलता नज़र आ रहा है। जिस तरह से उन्होंने पाक फ़ौज की कमान संभालने के बाद तमाम मुश्किलात का सामना किया, पहले अंदरूनी जो साजिशें थी उनका सामना किया, उनको बहुत बेहतरीन अंदाज में टैकल किया, फिर वक्त पड़ने पर भारत के ख़िलाफ़ एक भरपूर जारहाना कार्रवाई ऑपरेशन बनियानुल मरसूस की सूरत में की गई। जब पाकिस्तान पर जंग थोपने की कोशिश की रवायती दुश्मन ने, तो पाकिस्तान की जानिब से जो जवाब दिया गया उसने पूरी दुनिया को वर्ता हैरत में डाल दिया और पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी, पाकिस्तान की सलाहियत को तस्लीम करने पर दुनिया मजबूर हुई। इसके बाद मुल्क के अंदर जो इंतशारी गिरोह भारत, इसराइल और दीगर पाकिस्तान मुखालिफ क़ुव्वतों की जानिब से इमदाद पाकर जो कार्रवाइयाँ कर रहे थे, उनको जिस तरीके से जनरल आसिम मुनीर की क़ियादत में पाकिस्तान की फ़ौज ने या सिक्योरिटी इदारों ने टैकल किया, वो अपनी मिसाल आप हैं। चाहे फितनतुल खवारिज हो, TTP के हवाले से एक बहुत ज़बरदस्त और वाज़ेह स्टांस जनरल आसिम मुनीर की क़ियादत में पाकिस्तान की फ़ौज ने इख्तियार किया। इस मामले को इस तर्ज पर उजागर किया कि पाकिस्तान की अवाम में जो दो राय पहले पाई जाती थी इस हवाले से कि तालिबान गुड तालिबान या बैड तालिबान वाला मामला अब मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया और पाकिस्तान की अवाम और फ़ौज यकसानियत के साथ इस चीज़ को जो है वो समझ चुके हैं कि गुड और बैड कोई चीज़ नहीं होती है। जो भी क़ुव्वत पाकिस्तान की रियासत की अमलदारी को, पाकिस्तान की रियासत के स्टेक को, पाकिस्तान की रियासत की रेट को चैलेंज करेगी, वो किसी भी तरह से गुड नहीं हो सकता। तो पाकिस्तान ने जो है फितनतुल खवारिज के ख़िलाफ़ बड़ी बेहतरीन अंदाज में कार्रवाई शुरू की और अफ़गानिस्तान के अंदर तक जाकर ये कार्रवाई की गई और किसी किस्म का कोई लिहाज, कोई रियायत नहीं बरती गई। इसी तरह बलूचिस्तान में जो फितनतुल हिंदुस्तान के पेड दहशतगर्द BLA के उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ की गई, तो और उनकी कमर तकरीबन तोड़ के रख दी गई है और अब पाकिस्तान की रियासत की अमलदारी सूबे में काफ़ी हद तक बहाल नज़र आती है। तो इसके बाद फातेह हिंद, फातेह अफ़गानिस्तान फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने अब जो सलाहियतें दुनिया के सामने पेश की, उसमें वो एक पीस मेकर के तौर पर उभर कर सामने आया और पाकिस्तान का ये जो सॉफ्ट इमेज अब डेवलप हुआ है, इससे पहले ये पाकिस्तान की तारीख़ में कभी इतना बेहतरीन अंदाज में पाकिस्तान की सफारतकारी मिराज इसको करार दिया जाए तो शायद ये गलत ना होगा। पाकिस्तान एक जानिब वाहिद सुपर पावर है, उसका सदर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म की तारीफ़ें करता नहीं थक रहा। जो उभरती हुई आलमी क़ुव्वत है यानी चीन, वो पाकिस्तान की सफारतकारी की तारीफ़ें करता नहीं थक रहा। रूस पाकिस्तान की तारीफ़ें कर रहा है और पूरी दुनिया, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, यूरोप, पूरी दुनिया पाकिस्तान की तारीफ़ करने पर मजबूर है। बिलखुसूस यहाँ पर ये बताना बहुत ज़रूरी है कि मशरक़ वस्ता जो है वो पाकिस्तान की जो सफारतकारी है उसका महवर व मरकज़ बनकर उभरा है। जिस बेहतरीन अंदाज से पाकिस्तान ने मुस्लिम ममालिक को आपस में लड़ने से रोका, मशरक़ी वस्ता के अहम तरीन ममालिक पर ईरानी हमलों के बावजूद
مشرقی سعودیہ عرب، قطر اور دیگر ممالک کو جواب دینے سے پاکستان نے جس طریقے سے روکا اور ایران کو بھی مزید حملے نہ کرنے کی جو تنبیہ کی اور اس پر ایران کو راضی کیا، تو یہ بھی ایک بہت بڑا سفارتی بریک تھرو تھا جو ایک طویل عرصے سے جاری سرد مہری کا جو ہے جس نے خاتمہ کیا، اور خطے میں بڑھتی ہوئی جو یہ سوچ ہے کہ سیکیورٹی کے حوالے سے یورپی ممالک یا مغرب کی جانب دیکھنا جو ہے وہ فضول ہے، اور اس حوالے سے مشرقی وسطیٰ میں یہ سوچ ڈیولپ ہو رہی ہے کہ مسلم ممالک بالخصوص پاکستان جو ہے وہ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر اس خطے کا بن کر ابھر سکتا ہے، اور پاکستان پر اعتماد تقریباً خطے کے تمام ممالک جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اس ڈیل کے ہو جانے کے بعد ایک اہم ترین جو صورتحال پاکستان کے لیے مثبت سامنے آئے گی وہ یہ ہوگی کہ اگر ایران کو آزادی سے ایکسپورٹس کی اجازت ہوگی تو پاکستان بہت سستے داموں پیٹرول اور گیس وہاں سے خرید سکے گا، اور ایک بہت بڑا مسئلہ پاکستان کی عوام کا یہ حل ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ دیگر اشیاء بھی پاکستان وہاں سے امپورٹ کر سکے گا، اور ایران کو ایک جو راہداری چاہیے ایکسپورٹ کے لیے وہ بھی براستہ پاکستان اسے مل سکے گی، اور یہ پاکستان کے لیے ایک گیم چینجنگ صورتحال بن سکتی ہے انشاءاللہ۔ جہاں یہ تمام مثبت چیزیں پاکستان کے سامنے آ رہی ہیں، وہیں الارمنگ سینیریو ہے پاکستان کے حوالے سے، اس کو بھی ڈسکس کر لینا بہت ضروری ہے۔ اس صورتحال میں سب سے پہلے ہم نظر ڈالیں کہ کون سے ایسے ممالک ہیں جو سب سے زیادہ ناخوش ہیں۔ تو دنیا میں شاید صرف 2 ایسے ممالک ہیں جو اس پوری صورتحال میں پاکستان کے کردار سے ناخوش ہیں، ایک بھارت اور دوسرا اسرائیل۔ خاص طور پر اسرائیل اس لیے بھی کہ بھارت کو گزشتہ سال کوٹنے کے بعد، اس کی لتر پریڈ کرنے کے بعد، اس سال پاکستان نے اسرائیل کی سفارتی لتر پریڈ کی ہے، پوری دنیا کے سامنے اسرائیل کو نیچا دکھایا۔ پاکستان نے اسرائیلی موقف کو مکمل طور پر بلڈوز کر کے رکھ دیا۔ ایرانی قیادت پر حملوں کے حوالے سے اسرائیل نے ایک پوری فہرست تیار کر رکھی تھی ایرانی قیادت کو ایلیمنیٹ کرنے کے لیے۔ پاکستان نے سب سے پہلے اس فہرست کو جو ہے وہ فریز کروایا امریکہ کے ذریعے۔ پاکستان نے لبنان میں جنگ بندی کروائی امریکہ کے ذریعے اور اسرائیل کو مجبور کیا۔ اسی طرح جب مذاکرات کا آغاز ہوا اور ایرانی وفد کو پاکستان آنا تھا یا ایرانی وفد کو عمان اور دیگر ممالک میں جانا تھا، تو پاکستان نے ان کے لیے سیکیورٹی کور فراہم کیا۔ پاکستانی لڑاکا طیارے ایرانی حدود میں گئے، وہاں سے ایرانی جو لیڈران تھے ان کے طیاروں کو اسکاٹ کیا اور ان کی منزل مقصود تک پہنچایا۔ اور اسرائیل جس کا ماضی میں یہ ٹریک ریکارڈ رہا ہے کہ وہ اہم ترین شخصیات کو جو ہے وہ اسی طرح سے ٹارگٹ کرنے میں سرگرم عمل رہا ہے، مگر پاکستان کے سیکیورٹی کور فراہم کرنے کے بعد اسرائیل کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ کسی ایرانی رہنما کے اوپر حملہ کر سکے۔ تو ایک جانب بھارت سیکھ پا ہے پاکستان کے اس کردار پر، وہ یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کو سفارتی طور پر تنہا کر دیا جائے، پاکستان کا دنیا میں کوئی نام لیوا نہ ہو، مگر صورتحال بالکل برعکس ہو گئی۔ بھارت کا دنیا میں کوئی نام لیوا نہیں رہا، اور مودی کی جو ذلت ہے وہ پوری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے۔ جبکہ دوسری جانب اسرائیل جو امریکہ کا بغل بچہ ہوا کرتا تھا، مگر اب صورتحال یہ ہے کہ امریکہ اسرائیل کے حوالے سے پاکستان کی جو بات ہے اس کو زیادہ اہمیت دیتا ہے، اور پاکستان کے دیے گئے مشوروں پر عمل کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو یہ دونوں ممالک براہ راست پاکستان کے خلاف کچھ کرنے سے قاصر ہیں۔ ان کی تمام تر کوشش پاکستان میں جو جاری فتنہ ہے اس کو بڑھانے میں، اس کو فیڈ کرنے میں، اس کو فنڈ کرنے میں جو ہے وہ اب نظر آئے گی، اور ہمیں اس حوالے سے بہت زیادہ احتیاطی تدابیر بھی اختیار کرنی چاہیے، اور اس حوالے سے بہت زیادہ نظر رکھنی چاہیے کہ یہ جو گروہ ہیں، بالخصوص فتنۃ الہندوستان BLA، فتنۃ الخوارج TTP، اور اب جو آزاد کشمیر میں مہم جاری ہے، ان کے پیچھے
کس کی فنڈنگ ہے، ان کے پیچھے کس کا مفاد ہے، ان کے پیچھے کون سی قوتیں کار فرما ہیں، کون سے محرکات ہیں جو پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں، ہو سکتے ہیں۔ تو یہ پاکستان کی ایک علاقائی اور عالمی قوت بننے کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے بھارت اور اسرائیل یقینی طور پر اپنے دیگر علاقائی اور عالمی دوستوں کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف سازش کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہم بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اگر گوادر آباد ہوگا، اگر گوادر میں بزنس پیک پر جائے گا تو کون سے ملک کے کون سے پورٹ کا اس حوالے سے نقصان ہوگا۔ تو ہمیں اس حوالے سے نظر رکھنی ہوگی کہ برادر اسلامی ممالک کے پر بھی آنکھ بند کر ہمیں یقین یا اعتبار نہیں کرنا، بلکہ ہمیں اپنا مفاد، اپنا قومی مفاد دیکھنا ہے اور اس کے بعد اپنے الائنسز ترتیب دینے ہیں اور اپنے ملک کے حوالے سے فیصلے لینے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے نیوز ود احسن۔